ناظرین اکرام السلام علیکم۔ سال 2017 سے شروع ہونے والا انٹرنیشنل پاکستان پریسٹیج ایوارڈ شو اس سال یعنی 2019 میں بھی ناروے میں اوسلو کے مقام پر منعقد ہوا۔ یہ پاکستانی شوبز انڈسٹری کا تیسرا بڑا انٹرنیشنل ایوارڈ شو تھا۔ اس شو میں شہروز سبزواری، صدف کنول، زارا انور عباس، عائشہ قمر اور اظفر رحمان نے اپنی پرفارمنس سے شائقین سے خوب داد لی۔ اس کے علاوہ یاسر حسین اور عدنان صدیقی کے ساتھ ساتھ احمد علی بٹ نے بھی خوب کامیڈی کی اور شائقین اس سے بہت لطف اندوز ہوئے۔ اس کے بعد احمد علی بٹ اور یاسر حسین نے باقاعدہ طور پر ایوارڈز کے نومینیز کا سلسلہ شروع کیا۔ اس سال کے ایوارڈ شو کے ونر کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں: بیسٹ ڈیبیوٹ فیمیل امار خان، بیسٹ ڈیبیوٹ میل شیان خان، بیسٹ ڈیزائنر آف دی ایئر ویورز چوائس نومی انصاری، بیسٹ ایمرجنگ ٹیلنٹ آف دی ایئر ویور چوائس بشا عباس، بیسٹ ماڈل آف دی ایئر ویورز چوائس صدف کمل، بیسٹ سپورٹنگ ایکٹر ٹی وی سیریل ویورز چوائس ہیرا مانی، بیسٹ ڈائریکٹر ٹی وی سیریل ویورز چوائس احسن تالش، بیسٹ ٹی وی سیریل جیوری اینڈ ویورز چوائس دل موم کا دیا اور سنو چندا، بیسٹ ایکٹر فیمیل ٹی وی سیریل جیوری اقرا عزیز، بیسٹ ایکٹر میل ٹی وی سیریل جیوری فرحان سعید، بیسٹ ایکٹر فیمیل ٹی وی سیریل ویئر چوائس نیلم منیر۔ اس کے علاوہ بیسٹ ایکٹر میل ٹی وی سیریل ویئر چوائس عدنان صدیقی، بیسٹ ایکٹر فلم ویئر چوائس ایوارڈ ندیم بیگ، بیسٹ سپورٹنگ ایکٹر فلم ویئر چوائس احمد علی بٹ، بیسٹ فلم جیوری پرواز ہے جنون، بیسٹ فلم ویئر چوائس جوانی پھر نہیں آنی ٹو، بیسٹ ایکٹر فیمیل فلم جیوری کبرا خان، بیسٹ ایکٹر میل فلم جیوری حمزہ علی عباسی اور بیسٹ ایکٹر فیمیل فلم ویئر چوائس مایا علی شامل ہیں۔ اور آپ سب کے پسندیدہ بیسٹ ایکٹر میل فلم ویئر چوائس ہمایوں سعید بھی اس لسٹ میں شامل ہیں۔ انفو میڈیا کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے تاکہ آپ کو نئی آنے والی ہماری تمام ویڈیو بر وقت مل سکیں۔